बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। सबसे पहले तो मैंने एक सर्वे करवाया पाकिस्तानियों से, क्योंकि आजकल गवर्नेंस की बहुत बात की जा रही है और ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने चमचों और खर्चों के जरिए से या फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपनी जाती किचन कैबिनेट के जरिए से ये कोशिश शुरू कर दी है कि गवर्नेंस का सारा मलबा पीपल्स पार्टी और PMLN पे डाल दिया जाए। सारी नाकामियां जो हैं वो सियासतदानों पर डाल के एक मरतबा फिर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ये साबित करे कि वो बेगुनाह है, या उन्होंने तो कुछ भी नहीं किया, या उन्होंने तो बड़ी कोशिश की है। मिसाल के तौर पे अभी जो मोहसिन नकवी ने कहा कि वो प्लेट में रख रख के ला रहे हैं और आप कोई फायदा नहीं उठा सकते और गवर्नेंस आपको बेहतर करनी पड़ेगी। गवर्नेंस के हवाले से जो DG ISPR हैं उन्होंने भी बात की, तो हालांकि इनका हक नहीं बनता। फील्ड मार्शल ने मोहसिन नकवी को लाकर बिठाया उन ओहदों के ऊपर जहां पे वो सारी जिंदगी नहीं पहुंच सकता था, और ये जो DG ISPR है इनका एक सरकारी मुलाजिम है, इनकी हैसियत नहीं है कि ये इस बारे में बात करें और हुकूमतों के ऊपर उंगली उठाएं कि आपकी गवर्नेंस ठीक नहीं है। जबकि पाकिस्तान में दहशतगर्दी है, उंगली तो इन पे उठनी चाहिए। पाकिस्तान ने आज तक कश्मीर को आज़ाद नहीं करवाया, उंगली इन पे उठनी चाहिए। आज तक हम इंडिया से अपना पानी नहीं छुड़वा पाए, उंगली इन पे उठनी चाहिए। बेशुमार ऐसी चीजें हैं जहां पे इन्हें काम करना था, ये अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर पाए। इंटेलिजेंस फेलियर लगातार एजेंसियों का हो रहा है और वो सियासत में मुलव्वस हैं, अपने हलफ की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, तो उंगली तो इन पे उठनी चाहिए। लेकिन वो सियासतदानों पे उंगली उठा रहे हैं कि जनाब बैड गवर्नेंस है और वो आपकी वजह से। तो मैंने एक सर्वे करवाया जिसमें पाकिस्तानियों से मैंने पूछा, देखिए ना, यही जिम्मेदार हो सकते हैं ना, निजाम कौन चला रहा है? निजाम दो खानदान और उनके साथ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और एस्टेब्लिशमेंट ये मिलकर चला रहे हैं। आसिम मुनीर और एस्टेब्लिशमेंट ये एक ही है, यानी आप ये समझ लें कि इस वक्त पाकिस्तान में आसिम मुनीर की एस्टेब्लिशमेंट काबिज है और उनका कंट्रोल है, और उनके साथ जो दो हमायती हैं वो शरीफ खानदान है और जरदारी खानदान है। तो इन लोगों में से ही कोई कसूरवार है ना। अब ये सारा मलबा हर दफा सियासतदानों पे डाल देते हैं। तो मैंने इसलिए एक सर्वे करवाया और लोगों से बड़ा सादा सवाल पूछा कि पाकिस्तान में बैड गवर्नेंस और हालात की खराबी का बड़ा जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार तो ये दोनों ही है ना। अगर 100% जिम्मेदारी डालनी है तो इन दोनों पर डलेगी, लेकिन इन दोनों में से बड़ा जिम्मेदार कौन है? क्योंकि हर दफा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बच जाती है ये कहकर जनाब हमने तो किया ही नहीं, सियासतदानों ने किया है, सियासतदान मसले का हल निकालें, हम क्या कर सकते हैं। सारा गंद मार के हर मरतबा ये कहते हैं जी सियासतदानों को कि वो बैठ के मसला हल करें। अब इन्हें सिस्टम का अब्बा निकालना पड़ेगा जेल में से और इमरान खान से बैठ के इनको बात करनी पड़ेगी अल्टीमेटली, उसके बगैर मुल्क इनसे चलना नहीं है। ये और घसीटना है ना, इसको 4 साल आपने घसीट लिया, 4.5 साल लो, 4 साल और घसीट लो। एंड में आपको जाना पड़ेगा अडयाला जेल, वहां जाके आपको माफी मांगनी पड़ेगी। और अगर याद रखना इमरान खान को कुछ हो गया तो ये मैं आपको गारंटी करके बता रहा हूं कि बाकी जिंदगी ये कौम आपसे बदला लेती रहेगी। अगर इमरान खान को आपने जेल में कुछ कर दिया या उसे कुछ हो गया तो ये कौम आपसे बदला लेगी, क्योंकि इमरान खान के वो अल्फाज आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा है और उन्होंने ये कहा कि अगर मुझे कुछ हो गया तो आपने इनसे बदला लेना है और मुझे आपने इंसाफ दिलाना है। तो याद रखिएगा, कौम से फिर आप बच नहीं पाएंगे। अब नाजरीन, जो मैंने सर्वे करवाया उसमें सवाल रखा मैंने जी, बैड गवर्नेंस और हालात की खराबी का बड़ा जिम्मेदार कौन है? पहली ऑप्शन मैंने रख दी कि शरीफ या जरदारी, इन दोनों में से ये खानदान, और दूसरी ऑप्शन मैंने रख दी फील्ड मार्शल और उनकी एस्टेब्लिशमेंट। तो नाजरीन, लोग तो बड़े क्लियर है, 94% लोगों ने, यानी मैंने जब ये सर्वे करवाया तो 20 मिनट के अंदर लगभग 2000 से ज्यादा वोट पड़ गए थे। यही ट्रेंड फिर चलता है सारा दिन। 94% लोगों ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के खिलाफ सर्वे में वोट किया। 94% पाकिस्तानी ये समझते हैं कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात की खराबी और बैड गवर्नेंस के लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और एस्टेब्लिशमेंट है, जबकि 6% लोग ये समझते हैं कि सियासतदान भी जिम्मेदार है। तो यहां से ना जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब को हौसला पकड़ना चाहिए। ये मेरी वीडियो उनके लिए है जो नवाज शरीफ और जरदारी साहब के चाहने वाले हैं, वो ये मेरी वीडियो काट के उन तक पहुंचा दें कि मियां साहब देखें, अभी हमने सर्वे करवाया कि पाकिस्तान के हालात की खराबी का जिम्मेदार कौन है, और आम पाकिस्तानी कह रहे हैं कि 94% लोगों का मानना है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और एस्टेब्लिशमेंट जिम्मेदार है। 6% लोग आपको जिम्मेदार करार दे रहे हैं। इसका मतलब है कि आपको अब भी एस्टेब्लिशमेंट की गोद से उतर जाना चाहिए। यह बिला वजह का बोझ आपने लिया हुआ है। क्या हो जाएगा? 1 इलेक्शन हार जाएंगे आप, 2 इलेक्शन हार जाएंगे, लेकिन आप अपनी सियासत बचा लेंगे। और पाकिस्तान के लिए आपको यह करना चाहिए, कम से कम 3 मरतबा पाकिस्तान के वजीर आजम रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट को उनकी औकात में लेकर जाएं, सारे सियासतदान इकट्ठे होकर बैठें और बैठ के ये फैसला करें कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने जो आज तक गद मारा है ये उसकी कीमत चुकाए। जो जर्नैल कब्रों में है उनको निकाल के उनका ट्रायल करें, नहीं निकाल सकते, कब्रों का ट्रायल करें। आप इन डिक्टेटरों को आप सजाएं दें,
اور آئندہ کے لیے راستے بند کریں, اسی طرح پاکستان آگے بڑھے گا, ادروائز پاکستان نہیں آگے بڑھتا. ناظرین, ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک دو باتیں ایسی کہیں کہ میں نے پھر ان کی تصدیق کی ہے, مجھے اس لیے تھوڑا ٹائم لگا, میں یہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک تو انہوں نے کہا جی کوئی اے ایس آئی نعیم ہے, اسے خنجر مار مار کے اس کی آنتیں باہر نکال دی گی اس کے پیٹ میں سے, اور اسے کہیں وہ گھسیٹتے رہے سی ایم ایچ کے باہر, اور یہ وہ سب. میں نے پھر جناب سورسز کو سی ایم ایچ بھیجا, میں نے پوری کوشش کی کہ مجھے پتا چلے ایسی کوئی فوٹیج جس کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ویڈیو ہے جناب, اس کی آنتیں باہر نکال دی پیٹ کی اور اس کو سڑک پہ اوپر گھسیٹ رہے ہیں کشمیری یا کچھ ایسا ہے, اور یہ کوئی نعیم نام کا کوئی پولیس والا ہے, اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا. تو میں نے یہ ہر لحاظ سے پتا کروایا, ایسا کوئی واقعہ رپورٹ نہیں ہوا, ایسی کوئی ویڈیو مجھے ملی نہیں. سی ایم ایچ کے جو سورسز ہیں وہاں میں نے بات کی, میں نے کہا جی آپ مجھے بتائیں کوئی ایسا بندہ کوئی اس قسم کا. انہوں نے کہا جی ایک پولیس والا عنایت نام کا ضرور تھا جو اس لڑائی میں اس کی جان چلی گئی اور وہ شہید ہو گیا, لیکن اس کی آنتیں کسی نے نہیں نکالی, بلکہ مجھے انہوں نے ایک تصویر بھی بھیجی ہے, وہ تصویر یہ میرے پاس موجود ہے. اب یہ بندہ جو ہے وہ شہید ہونے کے بعد اسپتال میں اس کی باڈی پڑی ہے, لیکن اس کا پیٹ نہیں پھٹا ہوا, پیٹ بالکل ثابت ہے. تو یہ کون سی آنتیں نکال کے لوگ گھسیٹتے رہے ہیں بندے کو. اب ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیول پہ ایک ذمہ دار آدمی نے اگر یہ بات کی ہے تو انہیں وہ ویڈیو یا وہ چیزیں سامنے لانی چاہیے. ہم نے کوشش کی, ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. نمبر 2, ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک اکاؤنٹ کے حوالے سے کہا کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا یہ اکاؤنٹ قرار دیا جاتا ہے کہ اس میں جناب سردار ابراہیم اور سردار قیوم نے پاکستان کے ساتھ الحاق کر کے غلط کیا, یہ اس اکاؤنٹ کے اوپر ٹویٹ ہوا ہے. تو اس پہ انہوں نے تنقید کی کہ دیکھیں اس قسم کا ان کا بیانیہ ہے. وہ میں نے پتا کیا تو وہ اکاؤنٹ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا اکاؤنٹ ہے ہی نہیں, وہ کچھ نامعلوم افراد نے اکاؤنٹ بنایا اور پہلے وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے فیس بک سے اور ٹویٹر سے انفارمیشن اٹھا کے لگاتے رہے, اور جب سب کو اس اکاؤنٹ کے اوپر یقین آنا شروع ہو گیا تو پھر انہوں نے 2 اس طرح کے ٹویٹ کیے, جن میں سے ایک میں انہوں نے حامد میر پہ اٹیک کیا اور دوسرے میں انہوں نے پاکستان کے ساتھ جو کشمیر کا الحاق کا فیصلہ ہے اس کے اوپر انہوں نے اس تنازع کو ہوا دی. تو یہ اکاؤنٹ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کہتی ہے نہ یہ اکاؤنٹ ہمارا ہے, نہ اس پہ انفارمیشن ہم ڈالتے ہیں, نہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہے. یہ کوئی فالس فلیگ آپریشن کے لیے اکاؤنٹ بنایا گیا ہے جس سے نفرت پھیلائی جا رہی ہے اور اس نفرت کو ہمارے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے. یہ ویسے ہی ہے جیسے میں نے آپ کو ماضی میں بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے اکاؤنٹس بنائے گئے ہیں. میں نے آپ کو یاد ہے آج سے تقریباً 6-8 ماہ پہلے بتایا تھا کچھ ایسے اکاؤنٹس میں نے شارٹ لسٹ کیے اور میرے ٹیم کے لوگوں سے میں نے کہا ان کو نکالو. تو کم سے کم بھی سینکڑوں ایسے اکاؤنٹ ملے جن میں عمران خان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر دونوں کی تعریفیں ایک ہی اکاؤنٹ سے ہو رہی تھی, اور وہ اکاؤنٹ آپریٹ ایک ہی طریقے سے ہو رہے تھے, اور وہ ایک ہی طرح کی چیزیں جو ہیں وہ رپورٹ کرتے ہیں. تو ایسے فالس فلیگ آپریشن آج کل کیے جاتے ہیں. پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا یہ آج کل خاصہ بھی ہے, اس کو بہت پسند کرتے ہیں. محسن نقوی نے جیسے ہی گورننس کا معاملہ اٹھایا اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اٹھایا, اب ڈی جی آئی ایس پی آر تو تگڑے آدمی نے, یونیفارم پہنا ہو تو سارے ڈرتے ہیں, ساتھ ہی انصار عباسی نے وزارت داخلہ کے سکینڈلز پر کام شروع کر دیا. آپ اندازہ کریں کیسے ہمارے صحافی کہ وزارت داخلہ کے سکینڈل اب یہ محسن نقوی کے بیان کے محتاج تھے کہ جس دن محسن نقوی پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے مفاد کے خلاف جائے گا یا روایتی سیاست دانوں کے مفاد کے خلاف جائے گا یا جس دن وہ سیاست دانوں پہ ملبہ ڈالے گا ہم فوری طور پہ محسن نقوی کو گندا کریں گے. بھئی اس سے پہلے آپ نے گندا کیوں نہیں کیا جب تک آپ اس کی گود میں بیٹھے رہے؟ تو اب جناب انصار عباسی صاحب جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں. تو مزے کی بات یہ ہے کہ ہمیشہ ایک کام ہوتا رہا پاکستان میں جو اس مرتبہ نہیں ہو رہا. پاکستان میں یہ ہوتا رہا ہمیشہ کہ اپوزیشن جو ہے نا وہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی لڑائی کا فائدہ اٹھاتی رہی. ہمیشہ یہی ہوتا رہا کہ جب بھی حکومت کی اور اسٹیبلشمنٹ کا جھگڑا ہوتا تھا نا تو اپوزیشن فائدہ اٹھاتی تھی. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اس مرتبہ اپوزیشن حکومت کو حوصلہ دے رہی ہے کہ کھڑے ہو جاؤ, کوئی بات نہیں. یعنی عام پاکستانی یہ کہہ رہا ہے کہ قصوروار تو اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ سروے جو میں نے کروایا وہ بھی یہ بتا رہا ہے, اور لوگ کھڑے ہیں آج اسٹیبلشمنٹ کے خلاف. ڈی جی آئی ایس پی آر اور محسن نقوی پہ زیادہ تنقید ہو رہی ہے سیاست دانوں کی نسبت, کیونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ رسپانسیبل ہیں جو زبردستی مسلط ہو گئے ہیں. نئے صوبے بنانے کے خلاف جو ہے وہ باقاعدہ سندھ تو کھل کے سامنے آ گیا, ان کے وزیر اعلیٰ نے بھی کہہ دیا, ان کے جو سعید غنی صاحب ہیں انہوں نے بھی سٹیٹمنٹ دے دیا, پنجاب والے بھی ڈرتے ڈرتے سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ جناب نئے صوبے ہم نہیں بننے دیں گے, ہماری عوام اس کے خلاف ہے اور کوئی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ نئے صوبے بنانے کی. تو وہ تو کھل کر سامنے آ گئے, وہ نہیں بننے دیں گے. دیکھیں روایتی سیاسی جماعتیں ان کا سروائیول وہ پرانی جو بھی ایک سسٹم بنا ہوا ہے صوبائی اسمبلیاں قومی اسمبلی ان کے اندر ہی ہے, یہ کوئی بھی تبدیلی ایکسیپٹ نہیں کریں گے. انتظامی یونٹس میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ محسن نقوی کا عاصم منیر کا میں بدترین مخالف ہو سکتا ہوں, لیکن اگر کوئی نئے اور چھوٹے انتظامی یونٹس بنے
اور اس بنیاد پہ بنے کہ بہتر گورننس ہو تو یہ بڑی اچھی بات ہے، لیکن ان دونوں کا حق نہیں بنتا اس پہ بات کرنے کا، نہ محسن نقوی کا بنتا ہے نہ عاصم منیر کا بنتا ہے، اور ڈی جی آئی ایس پی آر کا تو بالکل ہی نہیں بنتا، یہ ان کا کام ہی نہیں ہے۔ ایک عوامی حکومت آئے، الیکشن ہو فری اینڈ فیئر، اس کے نتیجے میں ایک عوامی حکومت آئے، وہ عوامی حکومت ساری پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھے، پھر وہ طے کریں کہ پاکستان میں نئے انتظامی یونٹس بنانے ہیں تو کیسے بنانے ہیں، تو یہ کام سیاستدانوں کے کرنے کا ہے، یہ کام سرکاری ملازمین کے کرنے کا نہیں ہے۔ اب اس میں ایک چیز اور آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ڈی جی آئی ایس پی آر کا سٹیٹمنٹ جو خواتین کے حوالے سے اور مسنگ پرسنز کے حوالے سے، یہ بہت ضروری ہے، اور افغانستان کے بارے میں بھی انہوں نے سٹیٹمنٹ دے دیا۔ اب یہ ذرا سٹیٹمنٹ آپ دیکھیے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں کہ افغان طالبان جو کچھ عورتوں اور بچوں کے ساتھ کرتے ہیں کیا یہ اسلامی طریقہ کار ہے؟ یہ انہوں نے افغان طالبان وہاں کی گورنمنٹ کے اوپر تنقید کی، اور اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر نے سعودی گورنمنٹ کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا جی کہ پاکستان اور سعودی عرب کا خصوصی تعلق ہے، دونوں ممالک کے لوگوں کے دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں، ہمارا سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ ہے، ہم وعدوں اور معاہدوں پر قائم رہنے والے لوگ ہیں، لیکن وہ دفاعی معاہدہ کیسے فنکشنل ہوگا وہ تفصیلات میڈیا کے سامنے نہیں رکھی جا سکتی۔ ایک تو یہ آپ کا کام ہی نہیں ہے، اگر کسی صحافی نے سوال کیا تو صحافی کا تو کام ہے سوال کرنا، تو ڈی جی آئی ایس پی آر کو ہمارے فورن پالیسی کے ایشوز میں نہیں بولنا چاہیے۔ افغانستان کے طالبان کتنے برے ہیں یہ فورن آفس سٹیٹمنٹ جاری کرے گا عوام کی منتخب نمائندہ حکومت سے پوچھ کر، پالیسی سیاستدان بنائیں گے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا کہ دیکھو پالیسی بنانا تمہارا کام نہیں ہے، تم نوکر ہو، تم نوکری کرو گے، تمہیں ڈیوٹی دی جائے گی، تم وہ ڈیوٹی پوری کرو گے، جو پالیسی بنائیں گے وہ پاکستانی بنائیں گے اور عوام کے منتخب نمائندے بنائیں گے۔ تو یہ پالیسی سیاستدانوں نے بنانی ہے کہ افغانستان کو کیا کہنا ہے، سعودی عرب کو کیا کہنا ہے، اور کوئی دفاعی معاہدہ پبلک کرنا ہے تو یہ تو سیاستدانوں کا کام ہے، یہ تو وزارت خارجہ میں آپ کا تو حصہ نہیں ہے، تو آپ ہر چیز میں شامل کیوں ہو جاتے ہیں؟ یہ سوال مجھے سمجھ نہیں آتا، اس کے جواب میرے پاس نہیں ہے کہ ہر چیز میں کیوں شامل ہو جاتے ہیں۔ فضا عالم صاحبہ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کو جواب دیا، انہوں نے کہا جی مرد اہلکاروں کا گھروں کی دیواریں پھلانگ کر سینکڑوں عورتوں کو گھسیٹنا، مارنا، اغوا کرنا، قید کرنا، عبادت گزار عورتوں کو جادوگرنی کہنا، ایک وفادار عورت کے نکاح پر کیچڑ اچھالنا، ایک بیمار شخص کو ناحق 300 سال کی سزا سنانا، ماؤں کو تھانے اور کچہریوں کے چکر لگوانا اور نقاب کھینچ کر تصویر اوپر بھیجنا، کیا یہ اسلام کا طریقہ ہے؟ یہ ابھی فضا عالم صاحبہ ہیں، یہ نقاب کرتی ہیں، انہیں اٹھا کر پولیس لے گئی تھی، ان کا نقاب نوچ کے تصویر بنا کے اوپر بھیج رہے تھے۔ آپ یہاں سے اندازہ کیجئے کہ یہ کیسے گھٹیا لوگ ہیں۔ اور ڈی جی آئی ایس پی آر کو افغانستان کی عورتوں کی فکر ہے، پاکستان کی خواتین کی فکر نہیں ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ ہم پبلک نہیں کریں گے، بھئی آپ کا اس معاہدے سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے، آپ کو تو صرف بتایا جائے گا کہ آپ نے اتنے بندے بھیجنے اس معاہدے کے تحت، اور جو ضروری ہوگا اتنی انفارمیشن آپ کو دی جائے گی۔ اس کو پبلک کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ پولیٹیکل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، وہ اس کے اوپر فیصلہ کریں گے۔ تو ہر فیصلہ جب آپ کرتے ہیں تو اس کی ذمہ داری بھی آپ پہ آتی ہے۔ ابھی دیکھیں نا، سروے کروایا تو لوگوں نے کہا ذمہ داری فیلڈ مارشل کی ہے، ان کی نہیں ہے، فیصلے ہی سارے فیلڈ مارشل کر رہے ہیں تو ذمہ داری ان کے اوپر ہی جائے گی۔ ناظرین، سینیٹر مشتاق کو گرفتار کر لیا گیا، انہوں نے اعلان کیا تھا کہ وہ آزاد کشمیر جائیں گے ایک بہت بڑا وفد لے کر، ان کے ساتھ ایمبولینسز ہوں گی، بلکہ یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے یہ اناؤنس کیا تھا۔ سینیٹر مشتاق اس میں بڑا رول پلے کر رہے تھے۔ ایک دن پہلے انہوں نے اسلام آباد میں بہت بڑا مظاہرہ کیا، کشمیریوں کے حق کے اندر وہ نکلے، بڑے پیمانے پہ لوگوں نے ان کا ساتھ دیا، صحافی بھی وہاں پہ موجود تھے۔ ہمارے ایک جرنلسٹ ہیں اکرام راجہ صاحب، انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا۔ رضی طاہر صاحب جو ابھی حال ہی میں چھوٹ کر آئے تھے، انہوں نے کوریج کی تھی اس مظاہرے کی، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا، ان کے دفتر میں چھاپا مار کے، اور صحافی بھی اٹھا لیے۔ تو 10 کے قریب بندے اور پکڑ لیے انہوں نے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ انسانی سامان ہمدردی کا، دیکھیں یہی آدمی جب امدادی سامان لے کر فلسطین جا رہا تھا تو اسرائیلیوں نے گرفتار کر لیا، آج یہی آدمی امدادی سامان لے کر کشمیر جا رہا ہے تو پاکستانی فورسز نے گرفتار کر لیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہماری فورسز میں اور اسرائیلی فورسز میں پھر کوئی فرق رہ جاتا ہے؟ میں صرف سوال اٹھا رہا ہوں، میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہا، میں کوئی غداری کا فتویٰ نہیں دے رہا، میں کوئی بغاوت کا فتویٰ نہیں دے رہا، لیکن میں سادی بات کر رہا ہوں کہ یہی سینیٹر مشتاق امدادی سامان لے کر جاتا ہے فلسطین میں تو اسرائیلی پکڑ لیتے ہیں، یہی سینیٹر مشتاق جو ہے امدادی سامان لے کر جاتا ہے کشمیر میں تو اسے پاکستانی فورسز پکڑ لیتی ہیں۔ ہم اس کا کیا مطلب لیں؟ اب پیر والے دن ڈاکٹر جائیں گے، پیرامیڈیکل سٹاف جائے گا، کھانے پینے کا سامان جائے گا، مرم پٹی کا سامان جائے گا، اور بہت سارے والنٹیئرز جائیں گے، تو دیکھنا ہے کہ انہیں روکا جاتا ہے یا کیا کیا جاتا ہے۔ کیونکہ دیکھیں نا، ڈی جی صاحب کل رول آف لا کی بات کر رہے تھے، انسانی حقوق کی بات کر رہے تھے، انسانیت کی بات کر رہے تھے، تو ہمارا یہ سوال تو کرنا بنتا ہے کہ انسانی امداد کشمیر میں جانی چاہیے،
या नहीं जानी चाहिए, उसके बारे में उनकी क्या राय है। नाज़रीन, नून लीग, पीपल्स पार्टी, फजलुर रहमान साहब, MQM, ये सारे एक दूसरे को जाली नशस्तों के ताने दे रहे हैं, क्योंकि इन सबके पास जो सीटें वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं। आप देखें ना, तकरीबन तहरीक इंसाफ की 100 सीटें छीनी गई थी, तो वो 100 सीटें जो बांटी गई हैं वो इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज में बांटी गई हैं ना। सबसे बड़ा हिस्सा मिलता है पहले सबसे PMLN को, फिर मिलता है दूसरा हिस्सा मिला पीपल्स पार्टी को, तीसरा हिस्सा मिला MQM को, फिर एक हिस्सा जो है वो दिया गया फजलुर रहमान को। अब ये सारी पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे को ताने दे रही है और इनमें से कोई भी ये कहने को तैयार नहीं है कि मेरा मैंडेट असली है। ये पता है एक दूसरे को जवाब कैसे दे रहे हैं, अच्छा जी अगर मेरी सीट जाली है तो तुम्हारी भी तो जाली है। वो कहते जी अगर हम जाली सीटों पे बैठे हो तो तुम भी तो जाली सीटों पे बैठे हो। यानी इनमें से किसी एक में ऐसी इखलाकी जरूरत नहीं है जो खड़ा होकर सीने पे हाथ रख के सीना ठोक कर ये कह दे कि मेरी सीट असली है और तेरी सीट जाली है। ये सारे के सारे जालसाजी के साथ आए और मजे की बात ये है कि ये सारे एक दूसरे के कपड़े उतार रहे हैं चौक में। ये सारे एक दूसरे को कह रहे हैं तेरी सीट भी जाली है, तेरी सीट भी जाली है, तेरी सीट भी जाली है। और DGI SPR बजीदा नहीं इलेक्शन तो ठीक हुआ था, और बजीदा नहीं हमारा सियासत में कोई किरदार नहीं है। ये सारी सियासी जमातें कह रही है कि बूट पॉलिश करके फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के तुम सारे इक्तदार में आओ। आज गवाही दे रहे हैं, आज पीपल्स पार्टी भी गवाही दे रही है, PMLN भी गवाही दे रही है, MQM भी गवाही दे रही है, ANP भी गवाही दे रही है, जमात इस्लामी भी गवाही दे रही है, फजलुर रहमान भी गवाही दे रहे हैं, बाकी छोटी मोटी पॉलिटिकल पार्टी सब ये कह रहे हैं कि जनाब आपको फील्ड मार्शल ने फॉर्म 47 दिया। आज सारी जमातें कह रही हैं कि फौज सियासत में बदतरीन मुदाखलत कर रही है, जबकि फील्ड मार्शल और उनके साथी या DGI SPR ये बजिद है कि जनाब हमारा सियासत में कोई किरदार नहीं है, इलेक्शन ठीक हुआ। तो जो इलेक्शन लड़े और जिनको सीटें दी वो खुद गवाही दे रहे हैं कि जनाब हमें ये सीटें ठीक तरीके से नहीं दी गई। जुल्म और ज्यादती के इंतहा में आपको बताता हूं नाज़रीन, पिछले 15 दिनों का एक चार्ट जारी किया डॉक्टर फरूख सलीम साहब ने। ये बहुत सीनियर तज्जियाकार हैं, बड़े अच्छे एक्सपर्ट हैं, डेटा पे बहुत अच्छा काम करते हैं। तो डॉक्टर फरूख सलीम साहब ने एक डाटा जारी किया कि 15 दिनों में पूरे खित्ते में जो डीजल की कीमत है उसमें कितना फर्क आया। पाकिस्तान का लिखते हुए बताते हैं, पाकिस्तान में डीजल की कीमत में 15 दिनों में जो इजाफा हुआ वो 20.8%, लगभग 21% है। पाकिस्तान में 2 हफ्तों में डीजल की कीमत 21% तक बढ़ गई। अफगानिस्तान में जहां पे कोई बंदरगाह नहीं है, जहां कोई मुआहदे नहीं है, जहां कोई बहुत बड़े पैमाने पे उस तरह तेल आ भी नहीं सकता, तो वहां पे जो डीजल की कीमत बढ़ी वो 1.4% है, 1.4%। पाकिस्तान में 21%, भारत में 0%, बांग्लादेश में 0%, श्रीलंका में 0%, नेपाल में 0%। अंदाजा करें आप, नेपाल को भी कोई समंदर नहीं लगता, पूरा इंडिया क्रॉस करके जाता है उनका तेल। यानी इन सारे मुल्कों में 15 दिनों में तेल की कीमत में इजाफा नहीं हुआ। पाकिस्तान में कितना इजाफा हो गया? 21% का इजाफा हो गया 15 दिनों में। जबकि दूसरे नंबर पे अफगानिस्तान है जिसकी कीमत में इजाफा 1.4% है। तो ये तो है नाजरीन हालात। नाजरीन 2 खबरें आपको मैं जाते जाते देता हूं, बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें। नंबर 1 तो ये कि बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा जी मैंने अपने सोर्सेज से चेक किया, इमरान खान साहब की सेहत के बारे में जो खबरें आ रही हैं उन खबरों में सदाकत नहीं है, तो आप हमसे कंफर्म कर लिया करें। इमरान खान साहब की सेहत के जो मामला पहले से हैं वो तो हैं और उन्हें इलाज की जरूरत है और ये मुतालबा भी हम कर रहे हैं, लेकिन अभी उनके ब्लड प्रेशर के हवाले से और अस्पताल के हवाले से जो चीजें आ रही हैं उनमें कोई सदाकत नहीं है। ये बैरिस्टर गौहर साहब ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी कर दिया है। जबकि एहतजाज में जिन लोगों ने मेरी तजलील की मैं उन सबको माफ करता हूं। नरेंद्र मोदी को गंदी गालियां दी थी इंडिया की जेनजी ने, बड़ी गंदी मां बहन की गालियां दी थी, नौजवानों ने, बच्चों ने, बच्चियों ने बहुत गालियां दी थी नरेंद्र मोदी को। तो नरेंद्र मोदी ने स्टेटमेंट दिया कि जिन्होंने एहतजाज में मुझे गालम गलोच की, मुझे बुरा भला कहा, मुझे गालियां दी गंदी, मेरे गलत अल्फाज बोले, तो मैं उन सबको माफ करता हूं। ये है नाजरीन नरेंद्र मोदी, जिसको हम फाशिस्ट कहते हैं, जिसके खिलाफ हम रोजाना बात करते हैं, हमारा मीडिया बात करता है। मैं उसकी तारीफ नहीं कर रहा, वो बदला लेगा, मुझे पता है, उसकी अपनी सियासत है, उसका अपना तरीक़ाकार है। लेकिन जब अवाम के मुंतखब नुमाइंदे होते हैं ना, तो उन्हें इस बात की फिक्र होती है कि लोग उनके खिलाफ ना हो जाएं और उनके खिलाफ कोई तहरीक खड़ी ना हो जाए। तो देखें वो माफ करने पे मजबूर हो गया। लेकिन इधर क्योंकि सारे बूट पॉलिश करके आते हैं, तो जो मरियम नवाज है वो कहती है मारो जितना हो सकता है। नवाज शरीफ की भी यही पॉलिसी, जरदारी, बिलावल, सबकी यही पॉलिसी। वो कहता है जी मैं ब्रूट मेजॉरिटी लूंगा, डंडे वाली जमहूरियत लेकर आऊंगा। वो दूसरा कहता है जी एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे, उसका बाप ये कहता है आसिफ जरदारी। नवाज शरीफ भी इसी रास्ते पे, शहबाज शरीफ भी इसी रास्ते पे। तो इनको ये पता है कि इन्होंने बूटों के साथ लमक लमक के ही आना है, जो इमरान खान ने कहा था कि बूटों के तस्मों के साथ लटक के ये ले आते हैं। इसके अलावा इनके पास और कोई रास्ता नहीं है, अवाम में तो ये जा नहीं सकते।